آج پروین شاکر کی ایک چھوٹی سی غزل اور ایک چھوٹی سی نظم لے کر حاضر ہوا ہوں۔ غزل ہے کہ گرد چہرے پر قبائے خاک تن پر سج گئی، گرد چہرے پر قبائے خاک تن پر سج گئی، رات کی گمگشتگی جیسے بدن پہ سج گئی، جا چکے موسم کی خوشبو صورت تحریر گل، یاد کے ملبوس کی ایک ایک شکن پر سج گئی، میں تو شبنم تھی ہتھیلی پر تیری گم ہو گئی، وہ ستارہ تھی سو تیرے پیرہن پر سج گئی، کچھ تو شہر درد کا احوال آنکھوں نے کہا، اور کچھ گلیوں کی صفاقی تھکن پر سج گئی، گرد چہرے پر قبائے خاک تن پر سج گئی، چہرے پہ گرد، چہرہ بالکل گرد آلود، اور قبائے خاک، خاک کی ایک قبا، جیسے کہ خاک کی ہم نے ایک لباس ہم نے زیب تن کر لیا ہو، قبائے خاک تن پر سج گئی، اور ہمارے جسم پر خاک کا ایک لبادہ، ایک قبا جو ہے ہمارے بدن پہ سج گئی، تو گرد چہرے پر قبائے خاک تن پر سج گئی، رات کی گمگشتگی جیسے بدن پہ سج گئی، رات بھر جو میں آوارہ پھرا نا، ادھر سے ادھر، ادھر سے ادھر، جیسے میں راستہ بھٹک گیا ہوں، اس گلی سے اس گلی میں جو مارا پھرا نا، اس کا انجام کیا ہوا کہ چہرے پہ گرد سما گئی، اور قبائے خاک ہم نے جیسے ڈال لی اپنے بدن پہ، گرد چہرے پر قبائے خاک تن پر سج گئی، رات کی گمگشتگی جیسے بدن پر سج گئی، جا چکے موسم کی خوشبو صورت تحریر گل، جو موسم گزر چکا اس کی خوشبو بھی جا چکی ہے، جیسے اگر کوئی پھولوں کی پنکھڑیوں پہ کچھ لکھا جائے تو زیادہ دیر وہ تحریر نہیں رہتی، اسی مانند وہ خوشبو جو ہے بیتے دنوں کی وہ اب جا چکی ہے، جا چکے موسم کی خوشبو صورت تحریر گل، یاد کے ملبوس کی ایک ایک شکن پر سج گئی، اور یاد کا جو لبادہ ہم نے اوڑھا نا، اس کے ایک ایک شکن پر وہ خوشبو جو ہے وہ سما گئی، بیتے دنوں کی خوشبو جو ہے وہ یاد کے ملبوس پر وہ سما گئی، میں تو شبنم تھی ہتھیلی پر تیری گم ہو گئی، میں تو تمہاری زندگی میں شبنم کے قطرے کی مانند آئی تھی، تیری ہتھیلی پر گری، اور جب دھوپ نکلی، جب وقت بدلا تو وہ شبنم پھر فنا ہو گئی، میں تو شبنم تھی ہتھیلی پر تیری گم ہو گئی، وہ ستارہ تھی جو تیرے پیرہن پر سج گئی، لیکن جب دوسری تمہاری زندگی میں آئی تو وہ ستارے کی مانند آئی، شبنم کی مانند نہیں آئی، وہ ستارے کی مانند آئی اور تیرے پیرہن پر سج گئی، جیسے ستارے ٹاکے جاتے ہیں کپڑوں پر، وہ ستارہ تھی سو تیرے پیرہن پر سج گئی، کچھ تو شہر درد کا احوال آنکھوں نے کہا، شہر درد، اپنے اندر جو ہم نے ایک شہر درد کا ایک شہر جو آباد کر رکھا ہے، کچھ تو شہر درد کا احوال آنکھوں نے کہا، اور کچھ گلیوں کی صفاقی تھکن پر سج گئی، اور گلیوں کی صفاقی مطلب کوئے یار سے جب گزرے تو ہم پر سنگ برسائے گا، بہت آرزو تھی گلی کے تیری سو یہاں سے لہو میں نہا کر چلے، جب صنم کی گلی سے گزرے تو وہاں جو صفاق بے رحم لوگ تھے انہوں نے جو پتھر مارے تو وہ ساری اس کی صفاقی جو ہے آپ کی تھکن پہ سج گئی، کچھ تو شہر درد کا احوال آنکھوں نے کہا، اور کچھ گلیوں کی صفاقی تھکن پر سج گئی، پھر یوں ہوا کہ ساتھ تیرا چھوڑنا پڑا، ثابت ہوا کہ لازم و ملزوم کچھ نہیں، پھر یہ ہوا وقت جب بدلا تو مجھے تیرا ساتھ چھوڑنا پڑا یا تجھے میرا ساتھ چھوڑنا پڑا، جو ہم ایک دوسرے کو سمجھ رہے تھے لازم و ملزوم، مطلب ہم ایک دوسرے کے لیے بے حد ضروری ہیں، اگر ایک ان میں سے نہ رہے، ہم میں سے کوئی ایک نہ بچے تو شاید دوسرا بھی نہ بچے، ایسا لازم و ملزوم بالکل ایک دوسرے کے لیے میڈ فار ایچ ادر ہو گئے تھے ہم، لیکن یہ صرف ایک گمان تھا، حقیقت نہیں تھی یہ، پھر یوں ہوا کہ ساتھ تیرا چھوڑنا پڑا، ثابت ہوا کہ لازم و ملزوم کچھ نہیں، دنیا میں کچھ بھی لازم و ملزوم نہیں ہے، سب ایک دوسرے کے بغیر جی سکتے ہیں، ثابت ہوا کہ لازم و ملزوم کچھ نہیں، پھر یوں ہوا کہ راستے یکجا نہیں رہے، وہ بھی انا پرست تھا میں بھی انا پرست، دونوں انا کے مارے تھے، تو بھئی راستے تو الگ ہونے ہی تھے، ایک راستے پر تو گزارا مشکل تھا، کوئی کسی ایک کو اپنی انا کی قربانی دینی تھی، پھر یوں ہوا کہ راستے یکجا نہیں ہوئے، بالکل الگ الگ راستے ہو گئے، وہ بھی انا پرست تھا میں بھی انا پرست، پھر یوں ہوا کہ ہاتھ سے کشکول گر گیا، خیرات لے کے مجھ سے چلا تک نہیں گیا، اس نے محبت کی خیرات دی تھی مجھے کشکول میں، کشکول جو فقیر جو کٹورا لیے پھرتا ہے اسے کشکول کہتے ہیں، تو اس نے خیرات ڈالی تھی، اس نے محبت نہیں کی تھی مجھ سے، محبت کی خیرات ڈالی تھی، وہ خیرات لے کے اس کا احسان لے کے مجھ سے زیادہ دور چلا نہیں گیا، پھر یوں ہوا کہ ہاتھ سے کشکول گر گیا، خیرات لے کے مجھ سے چلا تک نہیں گیا، پھر یوں ہوا کہ درد کی لذت بھی چھن گئی، ایک شخص موم سے مجھے پتھر بنا گیا، تو اب جب بالکل غم سہتے سہتے میں بالکل بے حس ہو چکی ہوں، میں بالکل پتھر کی ہو چکی ہوں، تو درد کی لذت بھی چلی گئی، جو خوشیاں میں محسوس کرتی تھی وہ بھی نہیں محسوس کر پا رہی ہوں، جو درد کی لذت تھی وہ بھی محسوس، میں تو بے حس ہو گئی بالکل، پھر یوں ہوا کہ درد کی لذت بھی چھن گئی، ایک شخص موم سے مجھے پتھر بنا گیا، پھر یوں ہوا کہ لب سے ہنسی چھین لی گئی، پھر یوں ہوا کہ ہنسنے کی عادت نہیں رہی، کچھ تو یہ ہوا کہ لوگوں نے زبردستی میرے ہونٹوں سے ہنسی چھین لی، مجھے میرے ہنسنے پہ پابندی لگا دی، پھر وہی میرا مزاج بن گیا، پھر یہ ہوا کہ ہنسنے کی عادت ہی نہیں رہی، اب کوئی مجھ سے ہنسی چھینے نہ چھینے میری ہنسنے کی عادت ہی ختم ہو گئی،
پھر یوں ہوا کہ لب سے ہنسی چھین لی گئی، پھر یوں ہوا کہ ہنسنے کی عادت نہیں رہی، پھر یوں ہوا کہ وقت کے تیور بدل گئے، پھر یوں ہوا کہ راستے یکسر بدل گئے۔ وقت بدلا، راستے بدل گئے، سوچ بدل گئی، سب کچھ بدل گیا۔ پھر یوں ہوا کہ وقت کے تیور بدل گئے، پھر یوں ہوا کہ راستے یکسر بدل گئے، پھر یوں ہوا کہ صبر کی انگلی پکڑ کے ہم اتنا چلے کہ راستے حیران رہ گئے۔ پھر ہم نے جب صبر اختیار کیا، صبر کی انگلی تھام کے جب ہم نے چلنا شروع کیا تو راستے بھی حیران رہ گئے، کس قدر شکستہ پا یہ شخص اور کس قدر صبر کے ساتھ، کس قدر تحمل کے ساتھ یہ گزر رہا ہے۔ پھر یوں ہوا کہ صبر کی انگلی پکڑ کے ہم اتنا چلے کہ راستے حیران رہ گئے۔ پروین شاکر کی یہ غزل اور یہ نظم آپ کو کیسی لگی میں بتا سکتے ہیں۔ ملتے ہیں پھر کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔